عشق مصطفى وزندگی جهان عشق مصطفى وزندگی نعره تکبیر لائن سے نکل رہا ہے برابر لال قیامت برابر مکی کی قیامت برابر مدنی کی قیامت برابر غلام ہے غلام ہے رسول ہے غلام ہے غلام ہے رسول ہے غلام ہے یا رسول میں مدنی قبول ہے یا رسول میں مدنی قبول ہے یا رسول میں Esta. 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 Es